तो नाज़रीन यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और एक नई सुबह का आगाज़ है, लेकिन कुछ भी अच्छा नहीं है। माज़रत के साथ बड़ी तकलीफ़ होती है ये बताने में, लेकिन मजबूरी है। वो जो शबाशी साहब कहते हैं ना, शर्म आती है, शर्मिंदा हूँ फला फला, लेकिन मजबूरी है। तो हमारी भी ये मजबूरी है। अच्छा, जो सियासी बातें हैं ना, वो करने से पहले दो चीज़ें। एक तो ये कि कल एक प्रोग्राम देखा एक न्यूज़ चैनल पे, आई थिंक पब्लिक न्यूज़, अदनान वो प्रोग्राम कर रहे थे और उसमें वक़ार सत्ती साहब थे और उस्मान बसरा साहब थे। अच्छा, एक हीटेड डिबेट हुई, होती है। नॉर्मली ये होता है कि 2 पार्टीज़ के दरमियान होती है। बड़ा हम रेयरली किसी को देखते हैं कि एक सहाफ़ी जो है वो एक सियासतदान से इस हद तक उलझ पड़े, ठीक है? चलिए ठीक है, आपके अपने है, आपका अपना तरीक़ा है, मैं उस पे भी कुछ नहीं बोलूँगी। लेकिन इस हीटेड डिबेट में जिस तरह से वक़ार सत्ती साहब ने बाकायदा तौर पर नेशनल टीवी पे बैठ के गालियाँ दी हैं। अच्छा, मैं बड़ी हैरान होती हूँ कि आप मरियम साहबा जब बात करती हैं, वो कहती हैं जो पीटीआई के लोग हैं ना वो बदतहज़ीब हैं, गालम गलोच करते हैं, अखलाक से आ रही हैं। लेकिन जो पीटीआई के लोगों के लिए जो दूसरी पार्टीज़, ख़ासतौर पे पीएमएलएन जो नाम इस्तेमाल करती है, मैं वो नाम लेना भी नहीं चाहती और मतलब क्या मैं उसको बोलूँ कि जो आप पीटीआई के यूथ के लिए इस्तेमाल करते हैं, फिर आप जो इमरान के फॉलोअर्स हैं, उनके लिए आप इस्तेमाल करते हैं। तो बड़ी अजीब-सी बात है, बल्कि तकलीफ़-दह बात है, लेकिन बोलना ज़रूरी इसलिए भी है कि इस चीज़ की रियलाइज़ेशन हो कि एक गाली है, उसको आप जो यूथ है पीटीआई की, उसको आप यूथिया कहते हैं। एक गाली है जो इमरान के फॉलोअर्स हैं, आप उसको इमरानडू कहते हैं। और ये बात माज़रत के साथ, बहुत मैं हाथ जोड़ के माज़रत कर रही हूँ, मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा शायद ये अल्फ़ाज़ अदा किए हैं, ठीक है? और वो इसलिए अदा किए हैं कि इस चीज़ की रियलाइज़ेशन होनी चाहिए कि हम क्या चीज़ फैला रहे हैं। आप पीटीआई के 10,000 लोगों से आप इख्तिलाफ़ कर सकते हैं, 50,000 लोगों से इख्तिलाफ़ कर सकते हैं, लेकिन आप अगर एक जर्नलिस्ट नेशनल टीवी पे बैठ के ये गालियाँ इस्तेमाल करेगा और उसके ऊपर फिर हम कुछ नहीं कहेंगे, तो ये मेरा ख़्याल है ये हो नहीं सकता, लेकिन ये होता है। अब हमारे यहाँ इतनी क्लियर एक डिवाइड है और कि जो इस लाइक माइंडेड हैं, मतलब अगर वो जिसको कहना चाहिए कि एक अलग ग्रुप है, उसको कुछ लोग पीएमएलएन सपोर्टर या इस तरह से कह देते हैं, फिर एक पीटीआई सपोर्टर कह देते हैं। तो अगर पीटीआई सपोर्टर ने कोई गलत बात की है तो पीटीआई सपोर्टर उसको, जो दूसरा है वो उसको कुछ नहीं कहेगा। अब जो ये बात हुई है जो वकार सत्ती साहब ने की है, अब मैं देखती हूँ कि कितने उनके लाइक माइंडेड जर्नलिस्ट जो हैं वो सामने आते हैं, एक ट्वीट करते हैं और अपने प्रोग्राम्स में या अपने वीलॉग्स में या कहीं भी उनको उनको इसको जो है वो कंडेम करते हैं, ठीक है? ये हमें अभी देखना है। इसी तरह से वाइस वर्सा। अच्छा, अगर ये बात इमरान रियाज ने की होती, अगर ये बात सिद्दीक जान ने की होती, तो उस वक्त क्या रिएक्शन होता इनका? ये मुनाफकत वाली जो हम सब ये जो मुनाफकत वाली सहाफत कर रहे हैं ना, इससे हम किसी का भला नहीं कर रहे हैं, हम अपना भी भला नहीं कर रहे हैं। हमने अपनी सहाफत को जो है वो खुड्डे लाइन लगा दिया है, लोग हम पर यकीन करने को अब तैयार नहीं है। दूसरी बात, एक ज़रूरी बात जो मैं यहाँ पे करूँ, इस पे भी मैं कोई बात नहीं करना चाहती, अपनी ज़बान ख़राब करने वाली बात है। एक और साहब है, उन्होंने मेरी एक ट्वीट पे बड़ी गंदी सी बात कर दी, गंदी सी ज़बान इस्तेमाल कर दी, जैसी अंदर की लोग होते हैं, जैसी उनकी तरबियत होती है, वो चीज़ कर रहे होते हैं। और तो उस पे भी किसी की मज़ाहमत नहीं आई, इसलिए कि वो सब लाइक माइंडेड है, उनको सब फॉलो करते हैं। लेकिन मसला यहाँ पर ये है कि जब अपना कोई बात कहता है तो वो बुरी नहीं लगती। अब यही बात मैं कह रही हूँ, अगर कोई और कह रहा होता तो वो बहुत बुरी लगती। और जो मरियम नवाज साहिबा कह रही हैं कि अखलाक से गिरे हुए, गालम गलोच करने वाले, बदतहजीब, बदतमीज पीटीआई के सपोर्टर, मैं मैं आज से बैठ के ये मैं करूंगी। अब मैं इस पे रिसर्च करूंगी और इस पे जरा बैठूंगी और मैं तमाम अकाउंट्स निकालूंगी, तमाम नहीं जितने निकाल सकी, एक एग्जाम्पल सेट करने के लिए कि जितने गंदे गलीज अकाउंट्स से ट्वीट्स हो रही होती हैं पीटीआई के खिलाफ। मैं नहीं कह रही कि दोनों पार्टी में से कि कोई एक कर रहा है, दोनों कर रहे होते हैं, लेकिन मेरा पॉइंट समझिए यहाँ पे जो मैं कह रही हूँ। जो वो इतनी गलाजत से भरी हुई ट्वीट्स हो रही होती हैं, उसको मरियम नवाज साहिबा फॉलो कर रही होती हैं। मेरा दुख ये है कि एक पार्टी की इतनी बड़ी लीडर उसको, उस अकाउंट को या उस अकाउंट होल्डर को, उस ट्विटर हैंडल को वो फॉलो कर रही होती हैं। जब आप उस इतने गंदे जो ट्वीट्स कर रहा है उसको आप फॉलो कर रही हैं, तो उसके बाद आप किस मुंह से ये बात कर रही हैं कि जी फला जो है वो बदतमीज है, फला जो है वो बदतहजीब है, फला जो है वो गालियां निकालता है, फला जो है अखलाकियात से आ रही है और ये सब जो है वो पीटीआई की तरबियत है। तो मैं
میں اس وقت پی ٹی آئی کے رہنماؤں سے بھی اور پی ایم ایل این کے رہنماؤں سے بھی ہاتھ جوڑ کے یہ بات کرتی ہوں کہ اپنے اپنے جو بھی آپ کے کی بورڈ وارئرز ہیں ان کو کم از کم آپ یہ کہیں کہ بھائی آپ کاؤنٹر کریں، آپ لاجیکل بات کریں، آپ اس کو تنقید کریں، لیکن گالیوں کا استعمال نہ کریں، اور گالیوں اگر کوئی دیتا ہے تو اس کو آپ کم از کم اون نہ کریں. لیکن اگر آپ ان ٹویٹر ہینڈلز کو فالو کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ان کو اون کر رہے ہیں. تو یہ بات مجھے آج ضرور اپنے دیکھنے والوں کو بتانی تھی کہ اس چیز کا جو ہے وہ بڑا، میں تو کم از کم وقار صفی صاحب کو، ٹھیک ہے وہ بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں، اور لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اپنی سینیورٹی کو جو ہے فار گرانٹیڈ لینے لگ جائے، یا پی ٹی آئی کی نفرت میں، کسی کی نفرت میں آپ اتنے آگے نکل جائیں کہ آپ گالم گلوچ پر آ جائیں اور پھر وہ آپ سب کو گالیوں میں لپیٹ دیں جو پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتا ہے. اب آ جاتے ہیں مہنگائی کے اوپر. کل جو بجٹ پیش ہوا 170 ارب روپے کا بل پاس ہوا، سوری اس کے نئے ٹیکسز کا، اور اس کے ساتھ بجلی کی قیمتوں میں بھی پیسے بڑھے، گیس کی قیمتوں میں بھی پیسے بڑھے، اور تھوڑے بہت نہیں بڑھے، ٹھیک ٹھاک بڑھے. گیس کی قیمتوں میں 112% تک اضافہ ہو گیا. اب یہ تو ابھی ہم سہ بھی نہیں پائے تھے کہ رات کے اندھیرے میں، نوٹ کیجئے گا، رات کے اندھیرے میں ایک پیٹرول بم گرا دیا گیا 22 روپے. ابھی آپ نے پچھلے 15 دن پہلے، میرا خیال ہے 28-29 کو، جس سے 27 جنوری کو جو ہے وہ آپ نے 16-18 دن پہلے آپ نے 35 روپے پیٹرول پہ بڑھائے تھے، ٹھیک ہے. اب آپ نے 22 روپے پیٹرول پہ بڑھا دیا. اب مجھے کوئی یہ بتا دے، یا تو آپ غریبوں کو لائن سے کھڑا کریں، جو مڈل کلاس ہے نا، جو سیلری کلاس ہے، اس کو آپ لائن سے کھڑا کریں اور لائن سے اس کو آپ گولی مار دیں، تو وہ زیادہ بہتر ہے، بجائے اس کے کہ وہ خودکشیاں کریں، وہ کرائمز کریں اور پھر آپ ان کے انکاؤنٹر کریں. تو اور پھر دوسری بات، ہم جواب کس سے طلب کریں، بجائے اس کے کہ آپ اگر کچھ نہیں کر سکتے اظہار یکجہتی تو کر لیں، اپنے خرچے تو کم کر لیں. وہ پروٹوکول کی بڑی بڑی گاڑیاں جو آپ کی جا رہی ہوتی ہیں، وزیر اعظم ٹرکی چلے گئے، سرائے ساردار صاحب جو ہیں وہ دبئی چلے گئے، خواجہ آصف صاحب جو ہیں وہ جرمنی گئے ہوئے ہیں. یہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے؟ یہ میرا پیسہ ہے بھائی، یہ میرے ٹیکسز سے پیسہ ہے جو آپ لے کے ٹکٹس خرید کے نہیں، جو ٹکٹس لے کے اور استعمال کر رہے ہیں، اور آپ دنیا گھوم رہے ہیں. ٹرکی نے پہلے ہی آپ کو اسنپ کر دیا تھا کہ آپ نہیں آئیں، ہمیں آپ کی ضرورت نہیں ہے، آپ جو امدادی سامان بھیجنا چاہتے ہیں وہ ضرور بھیجیں، لیکن آپ کے یہاں آنے سے کچھ نہیں ہوگا. لیکن نہیں، اپنے آپ کو بتانا ہے، انٹرنیشنل میڈیا میں اپنے آپ کو مارکیٹ کرنا ہے اور شرم نہیں کرنی ہے. تو یہ والا جو بیہیویئر ہے نا، یہ والا جو ایٹیٹیوڈ ہے، یہ مزید عوام کو اریٹیٹ کرتا ہے. جب میں کرائم ریٹ پہ بڑھنے کی بات کر رہی تھی تو ڈیفینیٹلی کرائم ریٹ بڑھے گا اور اس میں شدید قسم کا اضافہ ہوگا، بٹ ہو کیئرس. ہمارا تو اس وقت سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو کسی طرح جیل میں ڈال دے. بائی دا وے، زمان پارک پہ جو ہے پی ٹی آئی کے کارکنوں کی بڑی تعداد موجود ہے، اور رات گئے وہاں پر پولیس موبائل کافی تعداد میں گئی ہیں. ہمیں صحافیوں کو ایک بیماری ہوتی ہے، اب ایک ایڈکشن ہے، نیوز ایک ایڈکشن ہے. آپ جتنا اس میں انوالو ہوتے ہیں اتنی چیزیں آپ کو سمجھ میں، مطلب آپ کے اندر وہ ایڈکشن بڑھتی چلی جاتی ہے. ہم رات میں بھی جتنی دفعہ بھی آنکھ کھلتی ہے تو ہم نے ٹویٹر دیکھنا ہوتا ہے کہ کوئی ہیپننگ، کوئی ڈیولپمنٹ، کوئی بریکنگ، یہ سب چیزیں نہیں ہو گئی. تو پتہ یہ چلا کہ رات میں جو ہے وہ وہاں پہ گاڑیاں جا رہی تھیں. اب آج جو ہے وہ عمران خان صاحب کی جو حفاظتی ضمانت ہے اس کا میرا خیال ہے 12 بجے تک کا ٹائم ہے کہ وہ منسوخ ہو جائے گی اگر عمران خان صاحب کورٹ نہیں گئے. تو میں اس پہ زیادہ بات اس لیے نہیں کری کہ ہو سکتا ہے یہ آؤٹ ڈیٹڈ ہو جائے، اور ان دا مین ٹائم جب تک یہ چیزیں آپ تک پہنچے تو یہ اس میں کچھ نہ ہو. بہرحال ایک اور خبر میں نے پڑھی تھی جو میں ضرور چاہ رہی تھی کہ میں آپ تک پہنچاتی چلوں، کہ وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں نا کہ جی ہم نے دیوالیہ ہونے سے اس ملک کو بچایا، تو میں ان کو، ویسے تو یہ ہے ہر جگہ لیکن پھر بھی میں اس کو اور زیادہ انڈوز کرنے کے لیے میں اپنے اس ولاگ میں بھی شامل کر دوں کہ جس کو آپ نے دیوالیہ ہونے سے بچایا اس کو آپ نے تباہ و برباد کر دیا. آپ دیوالیہ ہونے سے نہ بچاتے اگر کہ یہ دیوالیہ پن تھا. اب میں آپ کو بتاتی ہوں جی. پیٹرول 150 روپے ملتا تھا، اب 272 روپے مل رہا ہے. ڈیزل 145 روپے ملتا تھا، اب 280 روپے مل رہا ہے. US ڈالر 178 روپے کا تھا، اب 270 روپے کا ہے. گیس میں 70% آپ نے اضافہ کر دیا. بجلی کی قیمتیں 16 روپے پر یونٹ سے آپ 44 روپے پر یونٹ پہ چلے گئے. نئے ٹیکسز آپ نے 170 بلین کا آپ نے کل ہی بل پیش کیا ہے، اور اس میں جو ٹیکسز ہیں مزے کی بات وہ آپ جنوری سے کلیکٹ کریں گے. نئے ٹیکسز یہ آپ نے کیا، پھر آپ کی جو ایکسپورٹ تھی وہ 7%
کم ہو گئی. ٹھیک ہے, آپ دیوالیہ ہونے سے بچانے آئے تھے نا, آپ نے تباہی پھیر دی. جو آپ کے ریمیٹنسز تھے, جو اوورسیز پاکستانی ملک میں پیسہ بھیجتے تھے, وہ آپ نے 11% کم کر دیے. جی ڈی پی گروتھ آپ کی نیگیٹو ہو گئی. جب یہ حکومت گئی تھی آپ کے اپنے اکنامک سروے کے مطابق 5.9% تھی, یعنی 6% ہونے جا رہی تھی. جو ریزروز تھے وہ ہمارے 9 سال 10 سال کی کم ترین سطح پہ. انفلیشن جو ہے وہ 50 سال میں اتنی مہنگائی نہیں ہو جتنی آپ نے کی. تو مجھے بتا دیں کہ اگر اس ملک میں کوئی رہ گیا ہو تو ہم شکریہ ادا کر دیں, کیونکہ اس ملک میں رہنے کا رواج نہیں ہے. اور باجوہ صاحب بھی دبئی میں مزے کر رہے ہیں, ملک کو کٹے لائے لگا کے. نادر مرزا کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.